बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम एडवाइज़र के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, जादू टोना जैसे मकरूह और कबीह अवामिल हमारे मुआशरे में आम हो चुके हैं और इसकी बुनियादी वजह बुग़्ज़ व इनाद और हसद है। लोग अपने अंदर लगी हसद और बुग़्ज़ की आग को बुझाने के लिए जादू टोने वगैरह की आड़ लेते हैं। हालांकि जादू टोना मुसलमानों का शियार नहीं है। जादू के अंदर ऐसी खबासतें पाई जाती हैं जिनके बारे में कोई मुसलमान तो क्या आम इंसान भी नहीं सोच सकता। इस बारे में भी हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे, लेकिन हमारा आज का असल मौजू है एक कुरानी अमल जिससे आप हर किस्म के जादू के असरात को भी ज़ाइल कर सकते हैं। चाहे ये जादू हो, हसद हो, काला जादू हो, सफ़ेद जादू या फिर किसी भी किस्म के तावीज़ात का असर हो, इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह आपके ऊपर जो भी असरात होंगे ज़ाइल हो जाएंगे। ये अमल क्या है, इसको करने का तरीका क्या है, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, हम आपको आज के टॉपिक के हवाले से तफसील भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल इस्लाम एडवाइज़र की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तक़बिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हमारी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बनें। प्यारे दोस्तों, हम आपको वजीफ़ा भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको बताते चलें कि जादू टोना या सिफली कोई मावराई अफसाना या सुनी सुनाई चीज़ें नहीं हैं। ये वैसे ही एक इल्म है जैसे बाकी उलूम है, लेकिन इसे मनफी इल्म कहा जाता है क्योंकि ये अल्लाह की मुखालिफत मोल लेकर पढ़ाया और सिखाया जाता है। बहैसियत इल्म ये एक हकीकत है जो शयातीन और उनके पैरोकार इख्तियार करते हैं। अगर आप काले जादू की इब्तिदा की बात करें तो ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खलकत के साथ ही हो गई थी कि शैतान को जो ताकत और इख्तियारात दिए गए उसने हर वो नाजायज़ और नापाक काम के लिए इख्तियार किए। जाहिर है यही काला जादू है और यही काले इल्म की हकीकत है। हर वो लफ्ज़ जो खुदाई अहकामात या औसाफ की मुखालिफत में कहा जाए वो जादू है या नापाक और नजस शय है। कहा जाता है कि काले उलूम का असल मंबा हिंदू मजहब है जिसका सरचश्मा काली माता या दरगाह देवी है। इसी तरह हर मजहब में मजहब मुखालिफ लोग या अनासिर मौजूद होते हैं और अपनी जगह सिफली उलूम के माहिर हैं। जो ईसाइयत का मुनकिर है, ईसाई अकीदे पर यकीन नहीं रखता और बाइबल से हटकर किसी इल्म के जरिए कोई फ़ायदा हासिल करना चाहता है या किसी को नुकसान पहुंचाना चाहता है तो वो जादूगर है। इसी तरह बाकी इल्हामी मज़ाहिब की मिसाल पेश की जा सकती है सिवाय हिंदू मजहब के जिसकी तालीमात का सरचश्मा ही सिफली इल्म है। अब आते हैं इस बात की तरफ कि ये आखिर है क्या। अक्सर लोगों का कहना है कि हमने अपनी आंखों से देखा और कानों से सुना है कि जादू सीखने की पहली शर्त कुरान की बेहुरमती और कुछ ऐसी हरकत करना है जिससे कोई भी इंसान सिरे से ही दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। अब वो हरकत क्या हैं, उन्हें बगौर सुनिए और गांठ बांध दीजिए। दोस्तों, कहा जाता है कि जादू सीखने की पहली शर्त यह है कि कुरान को नाऊज़ु बिल्लाह किसी भी कुरानी सफ़े या सफ़हात को पाँव तले रखकर वजीफा किया जाता है। इसके लिए गंदी तरीन जगह यानी नजासत वाली जगह का इंतखाब किया जाता है। औरतों के हैज़ वाले खून से और उन कपड़ों पर जिन पर खून लगा हो उन पर मुक़द्दस अल्फाज उलट कर लिखे जाते हैं। इस दौरान चिल्ला कशी वगैरह की जाती है। ये आमिल बनने की इब्तिदा है। अब आप देख लें कि जिस काम की इब्तिदा ये है उसकी इंतहा और असफलियत क्या होगी। आपने कहानियों और नॉवेल्स में पढ़ा होगा कि उल्लू का गोश्त और खाल वगैरह जादू टोनों में इस्तेमाल की जाती है। सिर्फ यही नहीं, हालत जमा में जो नजासत बदन से निकलती है उसे भी तावीज़ लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इंसान असफरुस साफिलीन में शुमार होने लगता है। इंसानी बदन की नजासत के अलावा नापाक जानवरों की गलाजत, खून, खोपड़ियाँ अमलियात में इस्तेमाल की जाती हैं। बाज़ औक़ात जो लोग कब्रिस्तान में सख्त किस्म की चिल्लाकशी वगैरह करते या करवाते हैं उसमें मुर्दों की तौहीन, उनके साथ बदफेली और इस किस्म के हज़ारों ऐसे काम किए जाते हैं जिसके बारे में आम इंसान सोच भी नहीं सकता। दोस्तों, ये सिर्फ एक झलक आपके साथ शेयर की गई है, वरना जादू टोनों में इससे भी बढ़कर खबासतें इख्तियार की जाती हैं।
اب جو مسلمان عاملوں کے چکروں میں پڑتے ہیں وہ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ کس قدر مکروہ اور قبیح عمل کا ارتکاب کرنے والوں کے پاس وہ اپنی حاجات لے کر جا رہے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ایسے کاموں سے کوسوں دور رہیں، کیونکہ ایسے کام مسلمانوں کے شایع نشان نہیں ہیں۔ لیکن پھر بھی ہماری ایمانی کمزوری ہے کہ ہم اپنے حسد کی آگ بجھانے کے لیے ایسے لوگوں کے پیچھے پھرتے ہیں، تعویذ دھاگے کرواتے ہیں اور اپنے ہی رشتہ داروں کو پریشان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں ہدایت دے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ گمان ہے کہ آپ پر کسی قسم کے جادو وغیرہ کے اثرات ہیں تو آپ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کے اوپر سے ہر قسم کے اثرات زائل ہو جائیں گے۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں آج کے وظیفے کے بارے میں کہ آپ نے یہ وظیفہ کیسے کرنا ہے۔ یاد رہے کہ جن اسماء مبارکہ کی ہم بات کر رہے ہیں وہ اسماء مبارکہ قرآن پاک کی سورہ حشر کی 2 آیات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے اسماء کا ذکر کیا ہے۔ یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 23 اور 24 ہے۔ آپ کی آسانی کے لیے ان آیات کو یہاں تلاوت بھی کیا جا رہا ہے اور اس کو آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ وہی اللہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ بادشاہ، پاک ذات، سلامتی والا، امن دینے والا، نگہبان، غالب، زبردست، بڑی عظمت والا ہے۔ اللہ پاک ہے اس سے جو اس کے شریک ٹھہراتے ہیں۔ وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، ٹھیک ٹھیک بنانے والا، صورت دینے والا، اس کے اچھے اچھے نام ہیں، سب چیزیں اس کی تسبیح کرتی ہیں جو آسمانوں اور زمین میں ہیں، اور وہی زبردست حکمت والا ہے۔ دوستو، یہ آیات اپنے اندر بڑی برکات رکھتی ہیں، اور آپ نے ان کا جادو کے اثر کو زائل کرنے کے لیے جو وظیفہ کرنا ہے اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد ان دونوں آیات کو 100 بار پڑھنا ہے، اور اول و آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہرگز نہیں بھولنا۔ اسی طرح سے آپ نے وظیفہ کر کے اپنے اوپر جادو کے اثرات کے زائل ہونے کے لیے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ جس قسم کا بھی جادو ہوگا اس کے اثرات زائل ہو جائیں گے۔ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس وظیفے سے وہ لوگ استفادہ کر سکیں جن کو اس وظیفے کی ضرورت ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں جادوگر مرتد سے بھی بڑا مجرم ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتد کا جرم صرف اس کی ذات تک محدود رہتا ہے، لیکن جادوگر کی وجہ سے پورا معاشرہ فساد کی لپیٹ میں آتا ہے۔ جادو کا اتنا بڑا گناہ اس لیے ہے کہ اس میں براہ راست شیطان یعنی ابلیس اور اس کی اولاد سے مدد مانگی جاتی ہے۔ جو منتر پڑھے جاتے ہیں ان میں اللہ اور اس کے رسول کا انکار اور ان کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے۔ پھر ابلیس یا اس کی اولاد کو معبود یا مددگار مان کر ان سے مدد مانگی جاتی ہے۔ سخت ترین جادو میں تو نعوذ باللہ قرآن پاک کو الٹا لکھا یا پڑھا جاتا ہے، یا حرام اور غلیظ سیاہی سے لکھا جاتا ہے، جس سے شیاطین بہت خوش ہوتے ہیں، اور اس جادوگر کے تابع بہت سی شیطانی بلائیں کر دی جاتی ہیں جو اس جادوگر کے کام آتی ہیں۔ آج کل تو ہر تکلیف اور پریشانی کا ذمہ دار جادو کو قرار دے دیا جاتا ہے۔ کسی کے رشتے نہیں آتے تو وہ سمجھتا ہے جادو ہو گیا ہے، کوئی بد پرہیزی یا موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے بیمار ہوا ہے تو سمجھتا ہے کسی نے جادو کر دیا، کسی کی سستی اور نااہلی کی وجہ سے دکان نہیں چلتی، کاروبار نہیں چلتا، سمجھتا ہے کسی نے جادو کے ذریعے بندش کرا دی ہوگی۔ الغرض ہر پریشانی کا ذمہ دار جادو کو قرار دیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ بات درست ہے کہ جادو برحق ہے اور شیطان صفت لوگ اس کا استعمال کر رہے ہیں، لیکن چھوٹی چھوٹی علامات پر جادو کا خیال نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہر مسلمان کی ان شیطانی عوامل سے حفاظت فرمائے، آمین۔
دوستو آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو مستقبل میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔